अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, तीन बड़ी खबरें हैं, उसको डिस्कस करेंगे जो इस टाइम पे इंतहाई अहम खबरें हैं। एक तो सिक्योरिटी फोर्सेस ने जिस तरह रोज़ाना की बुनियाद पे इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन होते हैं, एक और ऑपरेशन के दौरान तीन अस्करियत पसंदों को जो है वो हलाक करने का दावा किया है। दूसरी नाजरीन जो बड़ी खबर है, चीन इस टाइम पाकिस्तान के साथ खुल के खड़ा हो गया है और अफगानिस्तान में दहशतगर्द ग्रुपों को ख़त्म करने का बाकायदा ऐलान कर दिया है। तीसरी नाजरीन जो अहम खबर है, जैसा कि हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान में अफगान माजरीन को निकाला जा रहा है, साथ ईरान बड़ी तेज़ी से जो है रोज़ाना के हिसाब से अफगान माजरीन को निकाल रहा है। इसकी बड़ी वजह क्या हो सकती है कि दोनों अतराफ से, पाकिस्तान से और ईरान से अफगान माजरीन को निकाला जा रहा है, इस पे बात करेंगे। नाजरीन, बात करने से पहले तमाम तर दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल का आइकन प्रेस करें, अगर पसंद आता है तो लाइक ज़रूर दें और शेयर करें और अपने कीमती आरा से हमें आगाह करें। नाजरीन, पाकिस्तान जो सिक्योरिटी फोर्सेस है वो ऑपरेशन कर रहे हैं इंटेलिजेंस बेस्ड। पुख्तनख्वा में चूँकि शुमाली जनूबी अजला में इस टाइम पे दहशतगर्दों ने, जो मिलिटेंट्स हैं, करदन तंजीमें हैं, उन्होंने पंजे गाड़ दिए और उनके खिलाफ ऑपरेशन, चूंकि पुख्तनख्वा की हुकूमत की सियासी जमातें जितनी भी हैं वो नहीं चाह रही कि बाकायदा ऑपरेशन हो, मतलब ऑपरेशन की मुखालफत कर रही हैं पुख्तनख्वा की जितनी भी सियासी जमातें हैं और पुख्तनख्वा की हुकूमत। अब जो इस टाइम पे सिक्योरिटी फोर्सेस ने, जो इदारों ने एक प्लान मुरतब किया, उसके मुताबिक गुज़िश्ता 5-6 महीने से हम देख रहे हैं कि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए जा रहे हैं, जिसमें मुकम्मल मालूमात होती है, इनके पास मुकम्मल एविडेंस होता है। उस हिसाब से ये जो है ऑपरेशन करते हैं सिक्योरिटी फोर्सेस और उसमें उनको काफ़ी कामयाबियां मिल रही हैं। नुकसानात भी इसमें थोड़ी बहुत हद तक हो रही है, मगर चूंकि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन होते हैं तो सिक्योरिटी फोर्सेस का नुकसान बड़ा कम होता है। कल भी एक बड़ी कार्रवाई की थी शुमाली वजीरिस्तान में, जिसमें 6 दहशतगर्दों को, अस्करियत पसंदों को जो है वो हलाक किया गया था। आज फिर शुमाली जो इलाका है शुमाली वजीरिस्तान का, ये 7 फरवरी की दरमियानी शब को सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो कार्रवाई की है, शुमाली वजीरिस्तान का इलाका है, ज़िला दत्ता खेल के इलाके में ऑपरेशन जो है वो किया और ऑपरेशन के दौरान जो है 3 जो दहशतगर्द थे, जो अस्करियत पसंद थे, उनको जो है वो हलाक किया है। तो सिक्योरिटी फोर्सेस जितने भी ऑपरेशन कर रहे हैं, इनमें उनको जो है वो बड़ी कामयाबियां मिल रही हैं। और जैसा कि हम सब जानते हैं कि इस बार हालात फिर, एक तो 2024 में जो 444 हमले हुए हैं, अगर आप 2025 को कंपेयर करें 2024 से, तो इस जनवरी में, अब ये फरवरी आ गया है, तो जनवरी का पूरा महीना बड़ा ख़राब गया है। इसमें दहशतगर्दी की वारदातें जो है वो 2014 से भी हद दर्जे ज़्यादा लग रही हैं। और इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के साथ जो दीगर कलदन तंजीमें हैं वो बाकायदा अपनी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं और रोज़ाना के हिसाब से वो सिक्योरिटी एहलकारों को अगवा कर रहे हैं, उनकी टारगेट किलिंग कर रहे हैं और जगह जगह पे पुलिस चौकियों पे, थानों पे, चेक पोस्टों पे हमले किए जा रहे हैं। वहाँ चूँकि दरअंदाजी जब ये करते हैं तो उनमें अब कोशिश की जा रही है कि बॉर्डर को बड़ी तरीके से मैनेज किया जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान ये बॉर्डर अकेले मैनेज कर रहा है। जैसा कि हम बार बार बता चुके हैं कि इंडिया के साथ जो हमारा बॉर्डर है वो 3400 किलोमीटर है, उसको जो है पाकिस्तान और इंडिया दोनों मैनेज कर रहे हैं। इस तरह ईरान के साथ जो बॉर्डर है वो भी दोनों बॉर्डर फोर्स जो है वो मैनेज कर रहे हैं। अफगानिस्तान के साथ जो फर्जी लकीर कहते हैं, वहाँ पे बड़ा मसला है कि ना अशरफ गनी के दौर में, ना हामिद करज़ई के दौर में और ना तालिबान के दौर में इसको मैनेज किया जा रहा है। ये फर्जी लकीर इसको कहते हैं, ड्यूरेन लाइन को, और इस पे जो है वो सिक्योरिटी मैनेजमेंट जो है उनकी कोई नहीं है, इसलिए स्मगलिंग भी होती है और दहशतगर्दी का रवैया, दरअंदाजी भी बहुत ज़्यादा होती है। स्नाइपर्स बाकायदा वहाँ पे तैनात है और वो उनको हिट करते हैं। उसमें भी बड़ी कामयाबियाँ जो है वो सरहद पे सिक्योरिटी फोर्सेस को मिली है। मगर यहाँ जनूबी अजला में जो कार्रवाई है, नाजरीन, आम नाजरीन के देखने वालों के लिए ये ज़रा बताता चलूँ कि यहाँ पे ये कार्रवाइयाँ करके अफगानिस्तान में नहीं जाते, बल्कि जनूबी अजला में इनके अड्डे हैं, इनके डेरे हैं, उठा के आपको 1 महीने, 2 महीने, 3 महीने तक अपने पास रखते हैं, टारगेट किलिंग करते हैं, चेक पोस्टों पे हमले कर रहे हैं,
اور اس میں چونکہ ان کی تعداد بہت زیادہ ہے، اور ہمارے جمعیت علماء اسلام کے مولانا فضل الرحمان صاحب وہ پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ ان اضلاع میں جو جنوبی اضلاع ہے یہاں پہ آپ رات کو نہیں پھر سکتے، ان کی حکومت ہوتی ہے، اتنی تعداد ہے ان کی اور اتنا ان کا انفلوئنس ہے ان جنوبی اضلاع میں۔ تو سیکیورٹی فورسز اپنی قربانیاں بھی دے رہی ہیں اور آپریشنز بھی کر رہی ہیں۔ یہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن، کیونکہ پختونخوا میں زیادہ تر لوگ جو سیاسی پارٹیاں ہیں، جو موجودہ حکومت ہے، وہ آپریشن کے خلاف ہے، تو اس لیے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیے جاتے ہیں معلومات کی بنیاد پہ، تاکہ عوام کو بھی تکلیف نہ ہو اور جو وہاں پہ عسکریت ہے ان کو ختم کیا جا سکے۔ ناظرین، دوسری ساتھ جو بڑی خبر ہے کہ جو چین نے باقاعدہ پاکستان کی حمایت کی ہے، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ آصف علی زرداری جو صدر پاکستان ہے اس ٹائم پہ وہ چائنا میں ہے، چائنا کے دورے پہ ہیں، وہاں پہ جو مشترکہ اعلامیہ جاری ہوا ہے اس میں افغانستان کو بڑا ٹائٹ رکھا گیا ہے کہ افغانستان میں جو گروپس ہیں، جو کلدن تنظیمیں ہیں، ان کو جو سپورٹ دی جا رہی ہے، ان کو جو بسایا جا رہا ہے، ان کی جو سرپرستی کی جا رہی ہے، اس پہ کلیئر کٹ چائنا جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہو گیا ہے اور افغانستان کو زور دیا ہے کہ ان گروپس کو فوری طور پہ ختم کرے۔ دو ٹوک الفاظ میں افغان حکومت کو بتایا گیا ہے کہ آپ ان کو ختم کریں۔ ناظرین، پاکستان اپنا انفلوئنس استعمال کرتا ہے، مگر چائنا کی اپنی ایک جگہ ہے۔ چائنا ایک معاشی طاقت ہے، پوری دنیا جانتی ہے، اور افغانستان کے کوشش کر رہا ہے کہ چائنا کے ان کے ریلیشن کافی اچھے ہوں۔ تو چائنا کی بات اگر آتی ہے تو افغان طالبان اب کوشش کریں گے، کیونکہ ایک بڑا پریشر بلٹ اپ ہو گیا ہے چائنا کی طرف سے۔ جو مشترکہ اعلامیہ، ناظرین، اس کی چند سطر آپ کی نظر کرتا ہوں۔ پاکستان اور چین کی جو صدور ہے ان کے ملاقات کے بعد مشترکہ اعلامیہ میں بتایا گیا کہ باہمی دلچسپی کے دو اطراف اور علاقائی معاملات پر تبادلہ خیال کے علاوہ افغانستان کے معاملات بھی بات چیت کے ذریعے بات چیت میں آئے۔ جمعرات کو یہ جو مشترکہ اعلامیہ جاری ہوا ہے، دونوں فریقین نے افغانستان کو مستحکم ترقی حاصل کرنے اور عالمی برادری میں ضم ہونے میں مدد دینے میں تعمیری کردار ادا کرنے پر زور دیا، پر اتفاق کیا۔ اعلامیہ کے مطابق دونوں فریقین نے شدت پسندی کے خلاف زیرو ٹالرنس، یعنی کسی طرح کی کوئی نرمی نہ کرنے کا عزم دہرایا۔ انہوں نے افغان عبوری حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ افغانستان میں مقیم تمام دہشت گرد گروپوں کو ختم کرنے اور ان کے خاتمے کے لیے واضح اور قابل تصدیق اقدامات کرے جو علاقائی اور عالمی سلامتی کے لیے بدستور سنگین خطرہ بنے ہوئے ہیں، اور افغان سرزمین کو دوسرے ملک کے خلاف استعمال نہ ہونے دے۔ یہ دونوں پوائنٹس ناظرین پاکستان کے حوالے سے ہیں، اور پاکستان جو ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ چائنیز کے تھوڑے بہت ایشو پاکستان سے بھی آئے ہیں۔ پاکستان میں چائنیز کو ٹارگٹ کیا گیا ہے گزشتہ 2 ماہ میں، ہم نے دیکھا ہے، اور وہ بھی جو عسکریت پسند ہے اور جو بلوچ لبریشن آرمی ہے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان میں چائنیز کو ٹارگٹ کیا جائے۔ اب پاکستان نے مکمل یقین دہانی کرائی ہے چائنیز کو کہ ان کی سیکیورٹی کا خیال رکھا جائے گا، اور جو چائنیز کے حملوں میں ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے اور کی جائے گی، اور ان کی مذمت کی ہے۔ افغانستان کو جو چائنا نے دو ٹوک الفاظ میں کہہ دیا ہے، اب ایک پریشر بلڈ اپ ہو گیا چائنا پہ، کیونکہ افغانستان پہ، افغان طالبان پہ، کیونکہ چائنا آلریڈی بڑی انویسٹمنٹ کر چکا ہے افغانستان میں، اور ان کے جو انجینئرز ہیں ان پہ بھی، اور جو بزنس مین ہیں ان کو بھی ٹارگٹ کلنگ کی جا رہی ہے ان کی افغانستان میں۔ اور اس ساتھ پاکستان کا جو پاکستان کے حالات ہیں، پاکستان مکمل ایویڈنس کے ساتھ جو انٹیلیجنس بیسڈ معلومات تھی، جتنے بھی پکٹوریل ایویڈنس، ویڈیو ایویڈنس اور دیگر ان کے جو رابطے تھے کمیونیکیشن کے، وہ تمام تر معلومات پاکستان نے افغان حکومت کو کئی بار دی، چائنا کے ساتھ شیئر کی گئی۔ چائنا کو مکمل پاکستان پہ اعتماد ہے، پاکستان کا ایک سب سے مضبوط دوست ہے، اور اس دوستی کی بنا پہ چائنا کو اندازہ ہے کہ پاکستان کو مشکلات میں اس ٹائم پہ افغانستان کی طرف سے آ رہی ہیں، اور افغان اگر ٹی ٹی پی طالبان کو کنٹرول کرے تو پاکستان میں دہشت گردی رک سکتی ہے۔ اس لیے چائنا نے انسسٹ کیا ہے اور زور دیا ہے کہ وہ جو ہے اپنی سرزمین اپنے پڑوسیوں کے خلاف استعمال کرنے نہ دے، اور دہشت گرد جتنے بھی گروپ ہیں ان کا خاتمہ کرے۔ تو یہ ایک بڑی خبر ہے کہ چائنا کھل کے اس ٹائم پہ کھڑا ہو گیا ہے پاکستان کے ساتھ، اور افغان حکومت پہ ایک پریشر بن گیا ہے، ایک پریشر بلڈ اپ ہو گیا افغان حکومت پہ۔ اب افغان حکومت کی ذمہ داری ہے
اور وہ کوشش بھی کریں گے کیونکہ چائنا سے ان کے کافی مفاد وابستہ ہیں۔ اس ٹائم پہ چائنا کی سپورٹ افغان طالبان کے لیے سب سے بڑی سپورٹ چائنا کی ہے، کیونکہ امریکہ ایک طرف مخالفت میں آ رہا ہے، چائنا، رشیا، ایران اور پاکستان یہ آپس میں ہیں، بڑے قریب ہیں، بڑے کلوز ہو چکے ہیں۔ افغانستان نے چونکہ ایک مسئلہ آ رہا ہے افغانستان کی طرف سے پاکستان کے ساتھ تعلقات کی خرابی میں، اور وہ ہے کلدن تنظیمیں۔ کلدن تنظیموں کو افغان حکومت سپورٹ کر رہا ہے، افغان حکومت ان کو اسلحہ انہوں نے فراہم کیا، جو پاکستان کا مین ایشو ہے کہ ان کے پاس جدید اسلحہ ہے جو سیکیورٹی فورسز کے خلاف استعمال کرتے ہیں، اور یہ وہ اسلحہ ہے جو افغان وار میں چھوڑ کے گئے ہیں۔ ناظرین، تیسری جو بڑی اہم خبر ہے، 4.5 ملین افغانی جو ہے، افغان مہاجر جو ہے وہ ایران میں ہے۔ اس طرح پاکستان میں موجودہ تقریباً 2.6 ملین موجود ہیں، جس میں 2 ملین قانونی ہے اور تقریباً 0.5 ملین جو ہے، مطلب 25 سے 26 لاکھ پاکستان میں جو اس ٹائم پہ افغان مہاجرین ہیں، ان میں 20 لاکھ لیگل ہیں، قانونی ہیں، رجسٹرڈ ہیں، اور 4 سے 5-6 لاکھ تک غیر قانونی ہے۔ اب ایران نے ناظرین جتنے بھی افغان مہاجرین آتے ہیں ان کو ایک تو غیر قانونی طریقے سے اگر داخل ہوتے ہیں تو اس پہ فائرنگ کی جاتی ہے، ان کو نہیں چھوڑا جاتا، اور جتنے بھی تقریباً ہوتے ہیں اس میں more than 95% ان کو یا تو مارا جاتا ہے یا ان کو واپس کیا جاتا ہے۔ جب پکڑ لیا جاتا ہے تو ان پہ ظلم زیادتی بھی ہم نے دیکھی ہے ایران کی طرف سے، اور ایران زیادہ الزام یہی لگا رہا ہے کہ جو افغان شہری ہیں یہ ملوث ہیں مختلف سرگرمیوں میں، کرائم میں، اور وہاں پہ دہشت گردی میں، اور ساتھ بڑی وجہ جو بتاتے ہیں کہ جو غیر قانونی جن کے ڈاکومنٹ نہیں ہوتے ان افغانیوں کو داخل کرنے میں 90% افغان مہاجرین جو ہے وہ ان کی مدد کرتے ہیں، جس سے ہمارا ملک جو ہے وہ اس کی سیکیورٹی کا خدشہ پیدا ہو جاتا ہے۔ اور ویسے بھی ہمارے جو ہے اس ٹائم پہ کرائسس ہے اسرائیل کے ساتھ، دیگر امریکہ کے ساتھ، دیگر ممالک کے ساتھ، ایسے میں اگر غیر قانونی افغان مہاجرین ہمارے ملک میں رہتے ہیں تو ایک تو ہمارے ملک کے لوگوں کے لیے روزگار کے لیے مسئلہ ہے، دوسرا ہماری سیکیورٹی کا بڑا ایشو ہے۔ تو وہ بھی اب تک تقریباً 8 لاکھ افغان مہاجرین واپس کر چکے ہیں، اور ایران کی بڑی بات یہ ہے کہ روزانہ کے حساب سے 2 سے 3 ہزار افغان مہاجرین کو روزانہ بھجوایا جاتا ہے واپس، مطلب وہاں پہ وہ بھی 4.5 ملین یا تقریباً 45 لاکھ لوگ ہو گئے، وہاں پہ پیدا ہوئے، وہاں پہ بڑے ہوئے، وہاں پہ پڑھائی کی، کیسے وہ چھوڑ کے جا سکتے ہیں؟ مگر جو رجسٹرڈ ہے وہاں پہ ان کو بھی تھوڑی سختی ان پہ شروع کی گئی ہے، ان میں زیادہ تر کو کوشش کر رہے ہیں کہ وہ واپس افغانستان بھجوایا جائے۔ اور پاکستان کا ناظرین جو موقف ہے وہ بڑا کلیئر ہے، پاکستان کا کہنا ہے کہ ہم نے یہ بڑا برداشت کر لیا، جو افغان مہاجرین پاکستان میں ہیں غیر قانونی طریقے پہ جو داخل ہوئے ہیں ان کو کسی بھی طور پہ چھوڑا نہیں جائے گا، جو لیگل ہیں، جو اسلام آباد پنڈی میں ہیں، ان کو مارچ تک نکلنا چاہیے اسلام آباد پنڈی سے، اور جون میں جو رجسٹرڈ ہیں ان میں ACC کارڈ والے ہیں اور POR کارڈ والے ہیں، جو 7 لاکھ اور 13 لاکھ 2 ملین بنتے ہیں، ان کو جو ہے وہ جون تک واپس امریکہ افغانستان بھجوایا جائے گا۔ پاکستان کا بھی یہی موقف ہے کہ ہماری زیادہ تر سیکیورٹی ایشوز ہیں، افغان مہاجرین جو ہے ان میں کچھ طبقہ اور افغان لوگ ملوث ہیں دہشت گردی کی کارروائیوں میں، اور اسپیشلی سیاسی ایکٹیویٹیز میں حصہ لیتے ہیں، اور غیر قانونی طور پہ جو پاکستان میں داخل ہوتے ہیں ان کو پناہ دیتے ہیں۔ تو پاکستان ساتھ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ افغانستان میں اس ٹائم پہ اسلامی حکومت ہے، وہاں پہ امن آ گیا ہے، وہاں پہ مکمل طور پہ افغانستان نے اپنی اکانومی کو بقول افغان کے کنٹرول کیا ہوا ہے، تو ان لوگوں کو اپنے ملک میں جانا چاہیے اور ان کو افغانستان میں ملک کی ترقی میں اہم کردار ادا کرنا چاہیے۔ جبکہ پاکستان میں جو امریکی امیگریشن پہ جو لوگ جا رہے تھے، جن میں اب بھی 44,000 لوگ ہیں، ان میں 15,000 کی ویزے وغیرہ برابر تھے، ان کو جنہوں نے پاکستان سے ریکویسٹ کی تھی کہ ہمیں جو ہے وہ واپس نہ بھجوایا جائے کیونکہ ہم نے امریکہ کا ساتھ دیا تھا افغان طالبان کے خلاف، اس لیے ہماری جان کو خطرہ ہے، اور امریکہ نے وعدہ کیا تھا کہ ہم آپ کو لے کے جائیں گے، دوسرے ممالک میں بسائیں گے یا امریکہ میں بسائیں گے، مگر ڈونلڈ ٹرمپ آ گیا اور اس نے اس پالیسی کو، امیگریشن کو معطل کر دیا۔ لہذا انہوں نے پاکستانی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ پاکستان ہمیں پناہ دے، ہمیں افغان حکومت کے حوالے نہ کرے، ہمیں افغان طالبان کے حوالے نہ کرے، وہاں پہ ہماری زندگی کو خطرہ ہے۔ پاکستان نے بار بار مختلف ممالک سے اور امریکہ سے رابطے میں ہے، اور ان کو اگر
जून तक अमेरिका इनकी इमिग्रेशन नहीं कराता, दीगर ममालिक में इनको नहीं रखता, तो पाकिस्तान जो है इनको अफगान हुकूमत के हवाले करेगा। इनके लिए भी बड़ा मसला पैदा हो गया है और पाकिस्तान ने एक फैसला किया है कि जो रजिस्टर्ड अफगान महाजरीन है, जो 2 मिलियन हैं, इनको अफगान हुकूमत जो है वो बुलाए और पाकिस्तान इनको जून तक निकाल देगा। यूएनएचसीआर के भी इस पे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, इंसानी हुकूक के और कुछ दीगर इदारों के मज़म्मती बयान भी आए हैं कि पाकिस्तान को इनके साथ नरमी करनी चाहिए, मगर पाकिस्तानी एक कानून के तहत इनको यूएनएचसीआर जितना भी कह दे, मगर पाकिस्तान का डिपेंड पाकिस्तान पे है कि पाकिस्तान ने कितने अरसे तक इनको अपने पास रखना है। पाकिस्तान ने इसमें कोई शक नहीं, कोई दो राय नहीं कि पाकिस्तान ने 40-45 साल इनकी दिलो जान से खिदमत की, इनको दिल से लगा के रखा, इनके बच्चे यहाँ पे बड़े हो गए, लोगों ने शादियां यहाँ पे की, बूढ़े हो गए यहाँ पे। मगर ईरान में और पाकिस्तान में एक फ़र्क है, अब वहाँ पे सारे कैंप में है, वहाँ पे उनको ओपनली घूमने फिरने की इजाज़त नहीं है। वहाँ पे ये जाके कोशिश करते हैं, जो ईरानी हुकूमत का कहना है कि वहाँ पे ये टर्की निकलने के लिए, दूसरे मुल्क निकलने के लिए ये ज़्यादातर कोशिश करते हैं और वो कोशिश करते हैं उनको कैंप तक महदूद करने की, और कैंप में ही वो रहते हैं। पाकिस्तान में पूरे मुल्क में फैले हैं, पाकिस्तान ने किसी किस्म की कतन इन पे नहीं लगाई, इनको बाकायदा अच्छे तरीके से ट्रीट किया है। अब जो आखिर में थोड़ी बहुत अफगान हुकूमत की तरफ से या दीगर लोगों की तरफ से बातें आ रही हैं कि इनके साथ सख्ती बरती जा रही है, तो नाज़रीन, अगर पुलिस आपको गिरफ्तार करेगी अफगान महाजिरीन को और आप उनका साथ नहीं देंगे, आप उनको घर पे नहीं छोड़ेंगे, आप भाग जाएंगे, तो पुलिस क्या करेगी? सरकार का हुक्म होता है कि इनको गिरफ्तार करो, गैर कानूनी अफगान महाजिरीन को, और जो कानूनी है इस्लामाबाद और पिंडी में, उनको पिंडी से निकालो। तो कानून की पासदारी तो करनी पड़ेगी, गैर मुल्की शहरियों को कानून की पासदारी करनी पड़ती है, उसमें स्पेशल केयर करना पड़ता है कि यहाँ पे हमने बड़ा अच्छा वक्त गुजारा है। पाकिस्तानी हुकूमत भी जो है ये हमारे 40-45 साल इनको बसा के रखना, तो ये पाकिस्तान इनके साथ अच्छा व्यवहार आखिर में करे, क्योंकि ये हमारे मुल्क के सफ़ीर के तौर पे जा रहे हैं। 40-45 साल का अरसा मुल्क में गुजारने के बाद वो अपने मुल्क वापस जाएंगे। इन बेचारों ने, ज़्यादातर लोग ऐसे हैं कि इन्होंने अपना मुल्क देखा भी नहीं है, कभी ज़िंदगी में वहाँ पे नहीं गए, पढ़ाई यहाँ पे की, स्कूल यहाँ पे पढ़ा, मगर इनके लिए मुश्किलात आ गई। बड़ा मुश्किल वक्त है इनको अपना ये पाकिस्तान छोड़ना, ईरान छोड़ना। अल्लाह इनके हाल पे रहम करे। बातें मज़ीद अगले विलाग में करेंगे, लंबी हो जाएंगी। फ़िलहाल के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।